يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيظ الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ قَالَ يَا نُوحُ إِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ إِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٍ فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهب صلاة منا وبركات عليك. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قرآن کریم میں جو اللہ پاک جل شانہ نے ذکر مبارک فرمایا اس کا کچھ حصہ کچھ واقعہ میں نے عرض کیا تھا. جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے، پیغمبر بن کر آئے، نبی بن کر آئے، رسول بن کر آئے، اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نے ان سب پر اپنا خاص کرم فرمایا. علماء کرام نے انبیاء علیہ السلام کی تعداد 1,24,000 کم و بیش لکھی. ان میں بعض مشہور پیغمبر، مشہور قسم کے رسول جن کا قرآن کریم نے ذکر فرمایا، انہی میں سے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، انہی میں سے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام ہیں، اور انہی جلیل القدر مشہور پیغمبروں میں سے اللہ کا پاک نبی سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. دینی کتابوں میں سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو آدم ثانی بھی کہتے ہیں. قریب کا زمانہ ہے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا. بہت ہی جلیل القدر پیغمبر ہیں، اللہ کی توحید کے لیے، اللہ کے نام اور اس کی معرفت کے لیے بڑی زبردست مار کھائی. اصل میں یہ جو نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہم نام لیتے ہیں، قرآن کریم میں بھی حضرت نوح علیہ السلام کا نام جا بجا اللہ پاک نے ذکر فرمایا، اصل نام نوح نہیں، اصل نام ہے عبد الغفار. کتابوں میں لکھا ہے کہ یہ نام کیسے بن گیا، پھر نوح کیسے بن گئے علیہ السلام. یوں لکھا ہے علماء نے کہ ایک کتا تھا، اس کو خارش کی بیماری لگی ہوئی تھی. خاج کی بیماری، گندا بدن، گلا ہوا بدن، جسم کتے کا. تو حضرت نوح علیہ السلام کے پاس سے گزرا، انہوں نے کراہت کی، گھن کی، نفرت کا اظہار فرمایا، نفرت کی کتے سے. اللہ پاک جل شانہ نے کتے کو زبان دی اور کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، آپ مجھ سے نفرت کرتے ہیں؟ کیا میں اپنی مرضی سے کتا بن گیا اور آپ اپنی مرضی سے نبی بن گئے؟ مجھے بھی اس خدا نے پیدا کیا، آپ کو بھی اسی خدا نے پیغمبر بنایا.
اور آپ نے مجھ سے نفرت کی، کیا یہ بیماری میں نے خود لگائی اپنے آپ کو؟ آپ نے مجھ پر اعتراض نہیں کیا بلکہ آپ نے خالق کائنات پر اعتراض کیا ہے. بیماریاں تندرستیاں دینے والا وہ ایک ہے. اس پر جو نوح علیہ الصلوۃ والسلام روئے، اتنے روئے اتنے روئے، نوحہ یا نوح کے معنی عربی میں رونے والے کے ہیں، یعنی اصل یعنی گم ہو گیا، رونے والا ہی نام ہو گیا. اگر آپ کی توجہ میری طرف ہے، رات دن یہ باتیں سنتے ہو مگر دل میں نہیں جمتی، وہ ایک کتے کو بھی اس بات کا احساس ہے کہ میرا پیدا کرنے والا ایک ہے، میرا خالق و مالک ایک ہے، بیماریاں دینے والا ایک ہے، تندرستیاں دینے والا ایک ہے، اور ہم نے ہزاروں بنا رکھے ہیں. جناب سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام جلیل القدر پیغمبر، قرآن کریم میں مستقل سورت نازل فرمائی سورت نوح کے نام سے، فرمایا انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك انا ارسلنا الى قوم منذرین. جگہ جگہ ذکر فرمایا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا، انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك، بے شک تحقیق میں نے سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنا کر کے بھیجا ان کی قوم کی طرف، ان کی برادری کی طرف، اس زمانے کے لوگوں کو تر کی طرف، ان انذر قومک تاکہ ڈرائے اپنی قوم کو، من قبل ان یأتیہم عذاب علیم، میرے دردناک عذاب سے پہلے، خوفناک عذاب سے پہلے، میری بربادی آنے سے پہلے، میرا قہر آنے سے پہلے ڈرائے، ہوشیار کرے، خبردار کرے. الا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك من قبل ان یاتیہم عذاب علیم. سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈیوٹی دی، اللہ کے حکم کو مانا، اسے تسلیم کیا اور اس پر رات دن کھڑے ہو گئے. قال یا قوم انی لکم نذیر مبین، او میری قوم کے لوگوں، میری برادری کے لوگوں، میرے خاندان کے لوگوں، میرے علاقے کے لوگوں، میرے ملک کے لوگوں، میرے سامنے والوں، قال یا قوم انی لکم نذیر مبین، آؤ میری بات کی طرف توجہ کرو، جان دو، خیال کرو، کچھ سوچو. میں تمہیں مالک کی کائنات کے عذاب سے ڈرانے آیا ہوں، اللہ کے جلال سے ڈرانے آیا ہوں، اس کے قہر سے تمہیں بچانے کے لیے آیا ہوں. اس کی ایک ہی شکل ہے، ایک ہی صورت ہے، میری ایک ڈیوٹی ہے. لوگوں میں ہل چلانے تمہیں سکھانے نہیں آیا، میں تمہیں کارخانے چلانے سکھانے نہیں آیا، میں تمہیں اور کچھ بتانے نہیں آیا. میرے ذمہ ایک ڈیوٹی ہے، عبد اللہ. انی لکم نذیر مبین ان اعبدوا اللہ،
میں تمہیں یہ بات بتانے آیا ہوں، تمہارے اعتقاد ٹھیک کرنے آیا ہوں، تمہارے یقین صحیح کرنے آیا ہوں، تمہارے دلوں کو صحیح کرنے آیا ہوں، تمہارے اندر کو صاف کرنے آیا ہوں۔ میری ایک ہی بات ہے، اس اللہ کے سوا کوئی تمہارا خالق و مالک نہیں۔ يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقون۔ ایک چیز تمہیں بتلانے کے لیے آیا ہوں، جب اللہ کے نبی نے، اللہ کے پاک پیغمبر نے، اللہ خالق کائنات کا زمین و آسمان کے مالک و خالق کی توحید سمجھائی اور سمجھایا کہ وہ نہ لیبر کا محتاج ہے، نہ انجینئروں کا محتاج ہے، نہ وہ پارلیمنٹ کا محتاج ہے، وہ لم یلد ولم یولد، وہ کسی کا محتاج نہیں۔ قرآن کریم آگے یہی سورت کا کبھی ترجمہ پڑھ کر دیکھ لینا، 29 پارے میں سورت نوح کے نام سے 2 رکوع کی مستقل سورت موجود ہے۔ یا قوم انی لکم نذیر مبین ان اعبدوا اللہ واتقون۔ قوم کو جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی توحید کی تعلیم دی، اللہ کی تلقین کی کہ وہ ایک ہے، اتنا برا حال کیا، فرمایا قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا۔ میرے اللہ، میں نے اس قوم کو رات کو بلایا، دن کو بلایا، فلم یزدہم دعائی الا فرارا، جتنا میں نے تیری طرف بلایا یہ پرے پرے کو بھاگ گئے۔ میں نے 2 منٹوں میں ایک بات کر دی اور آپ نے وہ سن لی، کوئی اللہ کے پاک پیغمبر کی قبر سے جا کے پوچھے، 950 سال اس بات پہ لگ گئے، 950 سال لگ گئے۔ یہی ایک بات پیغمبر نے ہر وقت کہی، اور مفسرین نے لکھا ہے، آفری کہنے والا کوئی نہیں، مرحبا کہنے والا کوئی نہیں، نعرے مارنے والا کوئی نہیں، استقبال کرنے والا کوئی نہیں، خاطر تواضع کرنے والا کوئی نہیں۔ صبح جا کر اللہ کا پیغمبر بازار میں کھڑا ہو جاتا ہے اور اللہ کی کلام کی تلاوت کرتا ہے، پیغام پہنچاتا ہے، تبلیغ کرتا ہے۔ لوگ اتنے پتھر مارتے تھے، اتنے مارتے تھے، پیروں سے لے کر سر تک پتھروں میں روزانہ چھپ جایا کرتے تھے۔ اتنی بڑی مار، پھر یہ نہیں کہ شام کو اکڑے ہوئے، سارا دن پتھر کھانے، کبھی کچہری میں چلے گئے، کبھی بازار میں چلے گئے، کبھی بستیوں میں چلے گئے، سردی گرمی رات دن یہی کام ہے۔ اتنے پتھر لگتے تھے، سر سے پیروں تک کوئی ہڈی سالم نہیں، اور رات کو سر سجدے میں رکھ کر اللہ کا پیغمبر روتا ہے، الٰہی مجھے معاف کر دے، تیرا نام پہنچانے کا، تیرا پیغام پہنچانے کا جو حق تھا میں ادا نہ کر سکا۔ 950 سال کے بعد بھی اللہ کا پاک پیغمبر، اللہ کا نبی، جلیل القدر پیغمبر، سارا دن مار کھانے کے بعد بھی کہتا، الٰہی جو حق تھا وہ میرے سے ادا نہیں ہوا، مجھے معافی عطا فرما۔ آج ہم معافی مانگنے کو تیار نہیں، اپنے آپ کو گناہگار سمجھے تو معافی مانگے، ساری عمر رشوت کھائیں معافی نہیں مانگنی، ساری عمر قہر کریں ظلم کریں معافی نہیں مانگنی۔ پھر اگر کوئی مصیبت کا جھٹکا لگ جائے
تو پھر کہتے ہیں پتہ ہی نہیں کون سا گناہ ہو گیا، کس گرفت میں آ گیا، پتہ ہی نہیں. اور پتہ تجھے جب چلے جب تو پتہ کرتا ہو. اللہ پاک کسی پہ ظلم نہیں کرتا. جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے، سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہمارے ہاتھوں کی کرتوت ہوگی، ہماری بدعمالیوں کا نتیجہ ہوگا. مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علی نے لکھا ہے کہ ایک آدمی قتل ہوا، لوگوں کو پتا کہ قاتل فلانا ہے، قاتل تو باہر پھرتا رہا اور بے گناہ جس کو پکڑوا دیا وہ پھانسی لگ گیا، بے گناہ پھانسی لگ گیا. اس زمانے کا ایک اللہ والا جو تھا اس نے رو کے اللہ سے دعا مانگی، الہی تیرے یہاں تو انصاف ہے، تو علیم بذات صدور ہے، تو غیب کی باتیں جاننے والا ہے، مجھے بھی پتا کہ قاتل فلانا ہے اور پھانسی لگ گیا بے گناہ. آواز آئی تجھے پتا نہیں، تجھے علم نہیں اس بات کا، پھانسی صحیح لگا، مثل اور ہے، کیس اور ہے، پھانسی صحیح لگا ہے. اور وہ یہ ہے کہ ایک دن یہ پانی چل رہا تھا، نالی پہ بیٹھا تھا، ایک کیڑا پانی میں تیرتا ہوا آیا، وہ کنارے لگنا چاہتا تھا، یہ اس کو دھکیلا دے کر پیچھے کر دیتا تھا، دھکا دے کر پیچھے کر دیتا تھا، یہ کھیلتا رہا جب تک وہ کیڑا مر نہ گیا، اس نے اس کی جان نہ چھوڑی. کیا میری وہ مخلوق نہ تھی؟ میں اس کا مالک ہوں، کیڑے کا مالک نہیں؟ اس کو بھی میں نے پیدا کیا تھا، اس کو بھی میں نے پیدا کیا. ٹھیک ہے آدمی کا قاتل نہیں، لیکن ایک جاندار چیز کا قاتل ہے، اس کی عوض میں پھانسی لگائے. یہ اس لیے بات میں نے عرض کی کہ اکثر و بیشتر ہم لوگ یہ سوچ لیتے ہیں اور جی میرے سے کیا گناہ ہو گیا، پتہ ہی نہیں. جناب سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا جلیل القدر پاک پیغمبر رات دن روتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں، مار کھاتے ہیں، قرآن کریم گواہی دے رہا ہے. افسوس تم قرآن پڑھنا سیکھو، ترجمہ دیکھنا سیکھ جاؤ، تمہیں قرآن سے محبت پیدا ہو جائے، تمہیں قرآن کریم سے رغبت پیدا ہو جائے. قوم اتنی بگڑی، وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصْحَابِ نوح علیہ الصلوۃ والسلام جب کوئی بات کرتے سمجھانے کی کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے، لوگوں کو کہتے کوئی نہ سنیو، کان بند کر لو. وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام سامنے سے تشریف لاتے، عورتیں بھی مرد بھی جوان بھی بوڑھے بھی منہ پہ کپڑا ڈال لیتے، کہتے نعوذ باللہ اس کی منحوس شکل ہے، یہ ہرگز نہ دیکھو، نبی کی شکل کو برا بتایا. اب میں تمہیں ایک گر کی بات بتانے لگا ہوں، جھگڑا کیا تھا؟ آپ لوگ قرآن کریم پڑھ کر کے بھی یہ سوچیں گے اور آج میری بات سن کر بھی یہ سوچ رہے ہوں گے یار کتنے سخت تھے، ڈھیٹ تھے، ظالم تھے، کمینے تھے، کیا بات تھی جو نبی کی بات نہ مانی. قرآن کریم نے اسی سورت کے دوسرے رکوع میں آگے چل کر کے فرمایا وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. پانچ اللہ والے اس قوم میں نیک تھے، وہ مر گئے، ان کی قبریں بنا کر انہیں پوجا کرتے تھے،
یہاں سے جھگڑا ہوا اللہ کے نبی کا اور پوری قوم کا. پوری قوم کہتی تھی یہ ہمیں بیٹے دیتے ہیں, یہ ہمیں مال دیتے ہیں, یہ ہمارے کاروبار میں ہماری مدد کرتے ہیں. نوح علیہ السلام کہتے تھے ظالموں اگر یہ کسی کے نفع نقصان کے مالک ہوتے تو یہ مرتے کیوں؟ کوئی اپنے مرنے پہ راضی نہیں. یہ جھگڑا چلا 950 سال تک چلا. میری بات پر یقین نہ کرنا, الحمدللہ آدھے لوگ تو اردو پر نہ جانتے ہیں, گھر گھر میں ترجمے والے قرآن رکھے ہیں, پڑھ کے دیکھ لینا کہ یہ 5 آدمی اللہ والے تھے, جب وہ مر گئے تو ان کے بڑے بڑے کبے بنا لیے اور وہاں جا کر کے نظر نیاز اور منتیں اور سب کچھ کرنے لگ گئے لوگ, اور اللہ کے نبی کی بات نہ مانی. جب ہی تو کہتے تھے اس کی شکل اچھی نہیں, صورت اچھی نہیں, اس کی بات ٹھیک نہیں. قرآن کریم گواہ ہے, جالو اصحابہم فی آذانہم مستغشوا ثیابہم واسخروا واستکبروا استکبارا. لوگ اتنی نفرت کرتے تھے شکل دیکھنے کو تیار نہیں. جناب سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے ہزاروں برس تک مٹھا مارا, نسلیں بدل گئی, مسئلہ نہ مانا, نسلیں بدل گئی, دادے مر گئے, باپ مر گئے, پوتے بھی وہ کہ وہی بنے. جب اللہ کے پاک پیغمبر کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا, مار کھاتے کھاتے, مار کھاتے کھاتے, پتھر کھاتے کھاتے 950 سال گزر گئے, اللہ کے پیغمبر نے پھر بدعا کر دی. قرآن کریم میں رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. میرے اللہ ان کا ایک بچہ ایک گھر زمین پہ نہ چھوڑ. میں جو نسلوں کی نسلوں کو دیکھ چکا ہوں یہ مانتے ہی نہیں. بڑے اپنے چھوٹوں کو سکھا کے جاتے ہیں, اس کی بات نہیں ماننی, ہماری بات ماننی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا لہذا یہ بھی حصے دار بن گئے, یہ بھی تو نفع نقصان کے مالک ہیں. اِلَّكَ اِن تَذَرْهُمْ يُغِلُّوا عِبَادَتْ إِلَّكَ إِن تَذَرُهُمْ يُغِلُّوا عِبَادَكَ وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا. او میرے مولا میں نے بڑی نسلیں دیکھی, ان کی تو نسلیں بھی کافر پیدا ہوتی ہیں, فاجر پیدا ہوتی ہیں, ایک بندہ ان کا دنیا میں زندہ نہ چھوڑ برباد کر دے. پھر آئی آواز میرے پیغمبر نوح علیہ السلام, آپ نے بھی صبر کی حد کر دی, بڑی جھیل سے بڑی برداشت سے آپ نے کام لیا. جب میری ذات کو آپ نے پکارا ہی ہے, اب آیا میرا عذاب. 84 آدمی تیرے ساتھ لگا ہے, اندازہ لگاؤ 950 سال کی تبلیغ کے بعد 84 آدمی ایمان لائے. سو سال میں ایک آدمی بھی نہیں پڑا. حساب تو کر کے دیکھو کیا پلے پڑ رہا ہے. آواز آئی وسنا الفل کبیا یونینا وواینا. میرے پیغمبر نو علیہ السلام ان آدمیوں کو بچانے کے لیے کشتی بناؤ. نو علیہ السلام نے کشتی بنانی شروع کی. قوم کا مذاق بن رہا ہے, کیوں جی یہ کشتی ہوا میں اڑا کرے گی؟ پانی تو پینے کے لیے نہیں ہے جناب, کشتی بنا رہے ہیں. ادھر نبی بنتے ہو ادھر کشتیاں بناتے ہو, ہا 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 ہا. بگڑی ہوئی قوم, بدماش قوم, شرک کی لعنت میں گرفتار قوم پیغمبر کا مذاق اڑا رہے ہیں.
اب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا دکھا ہوا دل تو پہلے سے تھا، اللہ میاں کے سامنے عرض کیا الہ العالمین یہ تو میری کشتی کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں. فرمایا قال ان تسخروا منا فانا نسخر منكم كما تسخرون. میرے پیغمبر گھبرا نہ، یہ تجھے دیکھ کر مذاق اڑا رہے ہیں، کل ان کا جب میں بیڑا غرق کروں گا یہ ڈوبیں گے، آپ ان کو دیکھ کر ہنس لینا. کشتی تیار کر دی، بنا دی، بدماشوں نے کیا شروع کیا کام، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی تیار کردہ کشتی میں پخانہ کرنا شروع کر دیا. اس نے اس کو بتایا، اس نے اس کو بتایا، میں یوں کر کے آیا، جتنی بڑی وہ کشتی تھی ساری کی ساری پخانہ گند کر کر کے بھر دی، اوپر کانوں تک بھر دی. کشتی تیار کر دی، بنا دی، بدماشوں نے کیا شروع کیا کام، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی تیار کردہ کشتی میں پخانہ کرنا شروع کر دیا. اس نے اس کو بتایا، اس نے اس کو بتایا، میں یوں کر کے آیا، جتنی بڑی وہ کشتی تھی ساری کی ساری پخانہ گند کر کر کے بھر دی، اوپر کانوں تک بھر دی. اللہ کے نبی کا پھر دل دکھا، الہی یہ کیا بانی؟ فرمایا گھبرانا، مجھے اپنی کبریائی کی قسم، اگر انہی سے صاف نہ کراؤں تو میری خدائی کیا ہوئی. آپ گھبرائے نا، عورتیں پخانہ کرنے جا رہی ہیں، چلو چلو چلو، نبی کی وہ ہے نا جو یوں کہتا پھرتا ہے، یہ اس کی کشتی ہے، اس میں چل کر پخانہ کر کے آئیں گے. عورتیں آ رہی ہیں، مرد آ رہے ہیں، جوان آ رہے ہیں، بوڑھے اور سمجھا رہے ہیں. ہمیشہ رواج اور رسم کے بارے میں اور شرک یا باتوں کے بارے میں نوجوانوں کو بوڑھے سمجھایا کرتے ہیں، نئی باتوں پہ نہ لگنا، ہمارا پرانا زمانہ یاد رکھنا، ہمارے باپ دادا یوں کیا کرتے تھے. اللہ تو بڑا بے نیاز ہے، پوری قوم میں خارش کی بیماری پیدا کر دی اللہ پاک جل شانہ نے، عورتوں کو کھجلی، مردوں کو کھجلی، آگے سے پیچھے سے ہر وقت کھجاتے پھر رہے ہیں، ہر وقت کھجا رہے ہیں، خارش کر رہے ہیں، اور باوجود اس عذاب میں گرفتار ہونے کے ایک بوڑھا جو اس کشتی میں بھری ہوئی کشتی میں بھی پھر بھی پخانہ کرنے گیا. پرانا پیپا تھا نا، ہٹائی نہیں، چلو یوں تو تسلی کرنی تھی کیا، وہ تو بھر گئی، اب تو جانے دو. کنارے پہ بیٹھ کے پخانہ کیا، کمزور جان تھی، اٹھنے جو لگا دھڑام سے اس کے اندر ہی گر گیا. اب وہ ساری جان کو جو لبڑ گیا، ساری جان جو سن گئی، خراب جو ہو گئی، جہاں جہاں پخانہ لگا وہاں وہاں سے کھجلی ختم ہو گئی. کشتی کے کنارے پہ کھڑا ہو کر کے بوڑھا آواز دینے لگا، اے میری قوم کے لوگوں آ جاؤ، کھجلی کی دوا مل گئی، خارش کی دوا مل گئی. انہوں نے کہا جی بابا جی کیا دوا، یہ گولی ہے، کیپسول ہے، ٹکے. انہوں نے کہا یہ جو کشتی میں موجود ہے نا، یہ انہوں نے کہا یہی دوا ہے، دیکھ لو میری جان کو جہاں جہاں لگ گئی وہی سے دوا، خالی کھجلی ہٹ گئی، خارش چلی گئی، باقی جگہ میں نے اٹھا اٹھا کے ملا ہے. پڑ گئی قوم، وہ بیوی کو بلانے جا رہا ہے، وہ بھائی کو بلانے جا رہا ہے، باپ بیٹے کو بلا رہا ہے، جلدی آ جاؤ دوائی ختم نہ ہو جائے. بڑ گئی خلقت خدا کی، دوڑ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، برتن لے کے آ رہے ہیں کہ میں مل کے آؤں گا، اما کے لیے لے کے آؤں گا. خدا کیا ہوا، یہاں تک لکھا مفسرین نے کہ گھڑیوں کی گھڑیوں میں سارا اٹھا کر لے گئے، پھر جب نہیں ملا کشتی دھو دھو کر پینے لگے، اور جو پیوے اسی کی خارش ختم، جو ملے اسی کی کھجلی ختم.
اللہ پاک نے آواز دی کیوں میرے نو علیہ السلام دیکھ رہے ہو کہ جی ہاں کہ پھر مانتے ہو نا میری خدائی کو دیکھ لو انہیں سے صاف کرا دی کہ نہیں یعنی وہ کھانا منظور کر لیا نبی کی بات نہ مانی پیغمبر کی بات نہ مانی اللہ کے جلیل القدر نبوت کے تاج والے کی بات نہ مانی آ گیا وہ وقت جب اللہ پاک جل شانہ نے عذاب بھیجنے کا وقت مقرر کر رکھا تھا اور پھر بھی بعد نہیں آئے چھیڑ خانی کرتے تھے نوح علیہ السلام کے ساتھ کیوں بھائی تو کہہ رہا تھا عذاب آئے گا کب آئے گا وہ عذاب جدھر سے گزرتے ہیں نوح علیہ السلام لوگ چھیڑ خانی کرتے ہیں تو کہتا تھا عذاب آئے گا عذاب آئے گا اب تک تو آیا نہیں انتظار کرتے کرتے ہمارے سفاد بال ہو گئے وہ آئے گا کب اللہ کا پاک پیغمبر نوح علیہ السلام روتی روتی گزر جاتے اللہ کی قہر کو دعوت لا دو پناہ مانگو توبہ کرو لگا جا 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 کے لے عذاب جو ان سال آتا ہم نہیں ڈرتے عورتیں چھیڑ خانی کرتی تھی مرد کرتے تھے ایک دن نوح علیہ الصلوۃ والسلام تندور پہ روٹیاں پکوانے کے لیے گئے بوڑھی روٹیاں پکایا کرتی تھی روٹی بھی پکاتی جاتی ہے وہ بھی بعد نہ آئی کہنے لگی بیٹا نوح شکل بھی تیری اچھی صورت بھی اچھی عادت بھی اچھی بڑا شریف معلوم ہوتا ہے لیکن تجھے جھوٹ بول کی کیا ملا تو نے جھوٹ کیوں بولا نے کہا اما میں نے کیا جھوٹ بولا کہ تو کہتا تھا عذاب آئے گا ذہنیت دیکھو تو کہتا تھا عذاب آئے گا وہ آیا تو ہے نہیں اللہ کے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے فرمایا مائی اللہ سے پناہ مانگ اللہ کی عذاب سے پناہ مانگ وہ اس پہ قادر ہے وہ اس پہ بھی قدرت رکھتا ہے تیرے اس تنور میں سے پانی ابل پڑے وہ اتنی بھی طاقت رکھتا ہے چنانچہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں سے پیٹ پھیری اور چلے ہی تھے کہ اندازہ لگاؤ کسی گلی جگہ سے اگر پانی نکلتا تو کچھ سمجھ میں آ سکتا تھا وہ خدا تو وہ ہے آگ میں سے پانی نکال دیا تندور میں سے پانی ابلا اس تندور میں سے ہی پانی ابلا سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ماننے والوں کو اکٹھا کر کے کشتی میں بٹھا لیا خود بیٹا خود گھر میں پیدا ہوا گھر والی نے جنا گھر میں پلا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا لختی جگر پیارا نور نظر جس کا اللہ پاک نے ان آیتوں میں ذکر خیر فرمایا میں قرآن کریم کی آیتوں کا ترجمہ کرتا ہوں فرمایا وہی تجری بہم فی موج کل جبال بنا دانو سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لخت جگر کو اپنے نور نظر کو اپنی بیٹی کو آواز دی یا بنی ارکب او میرے پیارے بیٹے او میرے نور نظر او میرے لخت جگر او میری گھر والی کا دودھ پینے والے او میں نبی کی گود میں پلنے والے ہیں ارکم مانا بلا تکم الکافرین آ جا ایمان والوں کی کشتی میں سوار ہو جا میں نبی کے ساتھ لگ جا میری بات مان جا بیٹے کو سمجھایا ہے سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے آ میری بات سن او بیٹے آ جا مارا جائے گا وہ آگے سے کہنے لگا قرآن نے باپ کی بیٹے کی گفتگو کو نقل فرما دیا آگے سے کہنے لگا قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء
او میرے ابا مجھے پانی سے نہ ڈرا، مجھے سیلاب سے نہ ڈرا، مجھے طوفان سے نہ ڈرا، یہ تھوڑے اونچے اونچے پہاڑ ہیں، میں پہاڑیوں پہ چڑھ بیٹھوں گا، میں پہاڑی پہ چڑھ کے بیٹھ جاؤں گا، کیا کرے گا میرا پانی، سلام میرا کیا بگاڑے گا، یہ تھوڑی اونچی پہاڑی ہے. اللہ کے نبی نے پھر جواب دیا، او بیٹے تو نہیں جانتا، قال لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم. او میرے بیٹے غلط خیال، تیرا پہاڑیاں نہیں بچا سکتی، اونچائی بلندی اس کے عذاب سے نہیں بچا سکے گی، الا من رحم، آج تو وہ بچے گا جس کو وہ اپنی رحمت کی چادر اڑا دے گا. وحال بینہم الموج فکان من المغرقین. آیا طوفان، پہاڑیوں کے اوپر سے پانی گزرنے لگا. سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کشتی میں ہیں، ان کے ماننے والے کشتی میں ہیں. سیدنا نوح علیہ السلام نے اپنے لخت جگر کو، اپنے نور نظر کو، نہ ماننے والے اللہ کے نافرمان بیٹے کو جب غوطے کھاتے دیکھا، کبھی پانی میں ڈوب رہا ہے، کبھی اوپر آ رہا ہے، باپ کی پدری شفقت نے، باپ کی محبت نے جوش مارا، اللہ کے حضور میں اللہ کے نبی نے جھولی پھیلا دی. اسی لیے کہا کرتا ہوں وہ بڑا بے نیاز ہے. وہ اندازہ تو لگاؤ جس کے نام کے لیے 950 برس مار کھائی، 950 سال اس اللہ کے نام پر مار کھائی، اس کا پیغام پہنچایا، اس کے نام کی تبلیغ کی، ایک بیٹے کا سوال کر دیا تو کیا ہو گیا. اور یہ بات بھی تو ہے، اولاد کی محبت بھی تو ماں باپ کے دل میں اللہ ہی نے ڈالی ہے، اللہ نے قائم کی ہے، اللہ نے رکھی ہے، یہ کون سی اپنے بس کی بات ہے. اللہ کے نبی نے اگر ایک بیٹے کا سوال کر ہی دیا تو کیا ہو گیا، معافی تو مانگی. آواز لگائی ونادا نوح ربہ فقال رب ابنی من اہلی. او زمین و آسمان کے مالک، او میرے رب، او میرے پروردگار، من میرا ایک بیٹا ڈوب رہا ہے. وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ. اور تیرا وعدہ تھا کہ جو تیرے ہوں گے انہیں نہیں ڈبوؤں گا، یہ میرا بیٹا، میری بیوی نے جنا، میری بیوی کا دودھ پیتا رہا، یہ میرے سامنے ڈوب رہا ہے، میرے اللہ تو اچھا وعدہ کرنے والا ہے، اور تو وعدے کا پکا کرنے والا ہے، یہ بیٹا ڈوب گیا میرا، میرے مولا. تو چاہیے تو یہ تھا کہ آواز آتی، چلو تم نے ہمارے نام کے لیے اتنے دنوں مار کھائی، پیغمبری نبھائی، نبوت کا مشن تم نے پورا کیا، ہم ایک تیرے بیٹے کو بچا ہی دیتے ہیں. اِلَّا ابْلِي مِنْ آلِي وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ. آواز آتی ہے، قَالَ يَا نُوحُ إِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ. یہ تیرا ہے ہی نہیں، تیرا نہیں ہے یہ. الہی کیسے نہیں ہے میرا، میری بیوی کے پیٹ سے پیدا ہوا،
میری پشت سے پیدا ہوا، میرے نطفے سے پیدا ہوا، میں نے اس کو گود میں پالا، میں نے اس کو گود میں کھلایا، میں نے اس کو کندھے پہ اٹھایا، میں پہچانتا ہوں یہ میرا ہے، میرا ہے یہ، میں اس کا ابا ہوں، یہ میرا بیٹا ہے۔ آواز آئی نو زبان روکو، انہو عمل غیر صالح، اور اس کے عمل اور ہیں، تیرے عمل اور ہیں۔ یہ میری رحمت سے بڑا دور ہے، یہ میری رحمت سے اتنا دور ہے، اتنا دور ہے کہ انہو لیس من اہلک، انہو عمل غیر صالح۔ اور اگلی بات جو اگر آپ عربی سمجھتے نا، خدا کی قسم جگر پھٹ جاتا۔ میں مانتا ہوں تمہارے اندر ایمان کی دولت ہے، ایمان کا شعلہ ہے، ایمان کا نور ہے، تم اگر عربی سمجھتے کلیجہ چر جاتا۔ اللہ پاک نے فرمایا، او میرے نور، او میرے نبی، خبردار، اگر تم نے دوبارہ اس بیٹے کا نام لیا تاج نبوت اتار لوں گا۔ فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعيذك أن تكون من الجاهلين۔ میں اس تیرے بیٹے سے اتنا ناراض ہوں، اتنا ناراض ہوں، میری رحمت اس سے اتنی دور ہے، اگر تیری زبان سے اس کا دوبارہ نام نکل گیا، نبوت کا تاج اتار کر نبیوں کی فہرست میں سے تیرا نام اڑا دوں گا۔ ساری باتوں کا حل ہو گیا کہ نہیں؟ فلانا یوں اللہ سے لے کر دیتا ہے، فلانا زبردستی کرا لیتا ہے، فلانا اللہ میاں سے یوں منوا لیتا ہے۔ آؤ اس کی بے پرواہ ذات کو دیکھو، 950 سال مار کھائی، قرآن گواہ، سینکڑوں جگہ نوح علیہ السلام کا قصہ قرآن میں ہے۔ وہ ایک بیٹے کا نام لے دیا تو اللہ کا جلال دیکھا، اور پھر نبی کے سوا اللہ کے جلال کو کوئی نہیں سمجھتا، اللہ کے قہر کو جتنا پیغمبر سمجھتا ہے اتنا کوئی نہیں سمجھ سکتا، اس لیے کہ وہ براہ راست خدا سے باتیں کرتا ہے، خدا کا برگزیدہ بندہ اور نمائندہ ہوتا ہے۔ فوراً اللہ کا نبی ڈرا، پیغمبر اتنا بڑا جلیل القدر نبی ہو کر گھبرایا، فوراً جھولی پھیلا دی، ربی اللی اعوذ بک ان اسألک ما لیس لی بہ علم وإلا تغفر لی وترحمنی اکن من الخاسرین۔ میرے اللہ، اگر تو نے رحم نہ فرمایا، تیری کریمی کا دریا مجھے نہ ملا، تیرے رحم کی چادر اگر میرے سر سے اتر گئی تو میں تو مارا جاؤں گا۔ تیرا کرم مانگتا ہوں، تیری بے نیازی کا صدقہ مانگتا ہوں، اے رحیم کرم فرما، مجھ سے غلطی ہوئی، مجھ سے بھول ہوئی، مجھے معافی عطا فرما۔ قرآن کریم نے تفصیل کے ساتھ واقعات ذکر کر کے یہ بات سمجھا دی کہ مجھے کوئی مجبور نہیں کر سکتا، مجھ پر کوئی جبر نہیں کر سکتا، کوئی ولی، کوئی پیغمبر۔ اب یہ تو اس نبی کی بات ہے جس کا قرآن نے سینکڑوں جگہ ذکر ہے کہ ایک بیٹی کی بات کر دی تو اللہ پاک کی طرف سے جھڑکی ملی، دھمکی ملی کہ اگر دوبارہ نام لیا تو نبوت سے میں تمہارا نام کاٹ دوں گا۔ تو میری تیری کیا ہستی ہے، میں اور آپ کون ہوتے ہیں یہ باتیں کرنے والے کہ فلاں یوں کر دے گا، فلاں یوں کر دے گا؟ کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ خدا کی قسم، قرآن کی روشنی میں زمین کا ایک ذرہ اپنی جگہ سے اڑ کر دوسری جگہ نہیں جا سکتا جب تک وہ بے نیاز اس کو اجازت نہ دے دے۔ یہ جتنے درختوں کے پتے ہیں یہ ساری اس مالک کی پیداوار ہے، یہ جتنی زمینوں میں سے غلے، یہ سبزیاں، ترکاریاں تم کھا رہے ہو، یہ ساری کی ساری اس مولا کی پیداوار ہے، یہ ستارے اس کی پیداوار ہے،
تم اس کی پیداوار ہو، تمہارے باپ دادے اس کی پیداوار تھے، اور وہی موت بھیجتا ہے اور وہی برباد کرتا ہے، وہی آباد کرتا ہے۔ اس لیے انبیاء علیہ السلام کے واقعات سنا سنا کر میری یہ کوشش ہے کہ آپ کا میرا عقیدہ درست ہو جائے، یقین درست ہو جائے، اللہ کے قرآن پر ہمارا یقین جم جائے، ہمارا ایمان مستقل اور پکا مضبوط ہو جائے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ طوفان نو کے نام سے پہلے بھی کیسٹ ہے، آج بھی مل جائے گی۔ خود سنو اور اپنے ایمان کو ہر وقت تازہ کیا کرو، بچوں کے اعتقاد بناؤ، عورتوں کے یقین بناؤ۔ عورت سیدنا نو علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی بھی قرآن میں دوسری جگہ ہے، وہ بھی جہنم میں گئی، نبی کی بات پر اس نے بھی یقین نہ کیا۔ تو اگر نبی کی بات نہ ماننے پر نبی کی بیوی جہنم میں چلی گئی، تو میری تیری بیویوں کے بارے میں کیا کوئی ٹھیکہ ہے؟ وہ جنت کی وارث بنیں گی۔ اس لیے بہن بیٹیوں کے اعتقاد درست کرو، اپنے گھروں کی فضا کو شرک بدعت سے پاک کرو۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جناب و مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ، یا الہ العالمین ہم سب پر کرم فرما، یا اللہ ہمیں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا تابع دار بنا، یا اللہ قرآن مجید کی روشنی میں اپنے اعتقاد کو صحیح صحیح رکھنے کی توفیق عطا فرما، توحید پر اور ختم نبوت کی رسالت پر ایمان رکھتے ہوئے موت عطا فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما، سب کے دکھ دردوں کو دور فرما، سب کے کاروبار میں روزی رزق میں برکت عطا فرما۔ کوئی ساتھی ہے انہوں نے رکا بھی دیا، اور یہ تو گلہ سب کوئی ہے، مہنگائی کمر توڑ ہے، آمدنیاں اتنی نہیں ہیں۔ یا اللہ ہمارے بچوں کے، ہمارے یہ جتنے ضروریات اور حاجات ہیں ان سب کو پورا فرما، سب کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، روزی رزق میں برکت عطا فرما۔ جتنے مدرسے کے میرے مسجد کے خدمت گزار ہیں اللہ تعالیٰ کروڑوں گنا خیر و برکت عطا فرما۔ یا اللہ دو جہان کی سعادت عطا فرما، ہم سب کے لیے قبر حشر کا معاملہ آسان فرما، مولا کام موت کا معاملہ ہمارے لیے آسان فرما، قبر حشر کا معاملہ آسان فرما۔ مولا کسی کے قرض دار ہو کے نہ مریں، کسی کے دین دار ہو کر کے نہ مریں، قیامت میں کوئی ہم سے گریبان پکڑ کر لپٹ کر اپنا قرضہ نہ مانگے۔ یا الہ العالمین دو جہان کی ذلت اور رسوائیوں سے بچا، ہم سب کو دو جہان میں عزت اور آبرو سے سرفراز فرما۔ نظام دین کی بچی کو کافی دنوں سے تکلیف ہی رہتی، اللہ پاک سے شفا کاملہ عطا فرمائے۔ یا اللہ جتنے بھی دوست قریب کے نزدیک کے جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا یا نہیں کہہ رکھا، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کی اولاد کو نیک اور نمازی بنا، علم دین کی دولت سے مالا مال فرما، قرآن کریم پڑھنے پڑھانے والوں کو اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت محبت غلامی نصیب فرما۔ یا اللہ اتنی محبت عطا فرما، اتنی محبت عطا فرما کہ ادھر دم نکلے ادھر منہ سے کلمہ جاری ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔